إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في سورة الأحزاب يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ایمان لانے والو اللہ سے ڈرو اور ٹھیک بات کیا کرو اللہ تمہارے اعمال درست کر دے گا اور تمہارے قصوروں سے درگزر فرمائے گا جو شخص اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے در حقیقت اس نے بڑی کامیابی حاصل کی۔ ناظرین کرام، تمام عبادات کا مقصد انسان میں اللہ کا خوف اور تقویٰ کی صفت کا پیدا کرنا ہے۔ تقویٰ دل کی اس کیفیت کا نام ہے کہ انسان اپنے رب کی مرضی کے خلاف کام کرنے سے جھجکے اور اس کی رضا کے کاموں کی طرف آگے بڑھے۔ تقویٰ آدمی کو انسان بناتا ہے، اس کا دامن گناہوں کی آلودگی سے پاک رکھتا ہے۔ اگر تقویٰ نہ ہو تو انسان کا کوئی بھی عمل بیکار ہے، کیونکہ اللہ عز و جل صرف متقین ہی کے عمل کو قبول فرماتا ہے۔ انما یتقبل اللہ من المتقین۔ تو بھائیو، اس آیت مبارکہ میں اللہ عز و جل اہل و ایمان کو حکم دے رہے ہیں کہ ہر کام میں تقویٰ کا التزام کیا جائے، قول سدید اختیار کیا جائے۔ قول سدید سے مراد ہے کہ انسان جو بھی بات کہے وہ حق ہو یا حق سے قریب تر ہو، یعنی درست بات کہنے پر خاص زور دیا جا رہا ہے۔ انسان اس راہ پر چلے جو حق کی راہ ہو، وہ وسیلہ اختیار کرے جو حق کے حصول میں مددگار ہو۔ پھر فرمایا کہ تقویٰ اور قول سدید کا فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ عز و جل تمہارے کام سنوار دے گا، تمہارے بگڑے اعمال درست کر دے گا۔ گفتگو میں نرمی اور ملائمت اختیار کرنا اور دوسروں کو صائب مشورہ دینا، یہ بھی قول سدید میں شامل ہے۔ پھر جب انسان تقویٰ اور قول سدید اختیار کرتا ہے تو اسے مزید عمل صالح کی توفیق ملتی ہے، اس کے اعمال کی اصلاح ہوتی چلی جاتی ہے، وہ فساد اعمال سے بچا رہتا ہے، اس کے اجور و ثواب بڑھتے رہتے ہیں۔ اللہ عز و جل ایسے شخص کی بخشش کا سامان کرتا ہے اور اسے گناہوں کی ہلاکت سے بچاتا ہے، اس کی سابقہ لغزشیں معاف فرماتا ہے، اس کے نام اعمال سے اس کے گناہ دھو ڈالتا ہے، اور اللہ عز و جل کی نظر کرم سے ایسا شخص اللہ کی یاد سے، اللہ کے ذکر سے لذت پاتا ہے۔ اس کی تو سمجھیے کہ بس کایا ہی پلٹ جاتی ہے، مخلوق خدا اس سے محبت کرنے لگ جاتی ہے۔ بس جو شخص بھی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا تو وہ بہت بڑی مراد پالے گا۔ انسان کو چاہیے کہ ہر عمل میں تقویٰ اور حق و صداقت کو اپنا شعار بنائے، ہر کام خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے کرے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے سے کرے۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں تقویٰ اور قول سدید کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں ہر کام میں اپنی رضا و تسلیم پر قائم رکھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقی اتباع کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ صلو